اللهم انك لا تذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم انك عبد الكريم کرنے والوں کو کرانے والوں کو اللہ پر ان کے نئے کاموں سے اے اللہ پورے نو اے اللہ پورے چہرے پر درود کو اے اللہ سرفراز فرما اے اللہ ان کے اللہ کے اندر اور بھی نیکی کا معاملہ پیدا فرما اے اللہ ہر طرح کی برائی سے ان کی حفاظت فرما تمام شرار کی نواب کی شرار سے اے اللہ ہمارے ملنے سب کی حفاظت فرما اے اللہ بدنری سے ان کی حفاظت فرما اے اللہ ان سے اللہ ان کی حفاظت فرما اے اللہ ان کے ہر کام میں اللہ کی حفاظت فرما لوگوں کی دشمنوں سے حفاظت فرما بدنظری سے حفاظت فرما اے مولا کریم ہر کام کے ہر خیر میں آگے بڑھنے کی طرف عطا فرما اے مولا کریم اے اللہ ان کو اے اللہ تین دنیا دولت جہاں میں ترقی نصیب فرما اے اللہ دولت جہاں میں ترقی نصیب فرما اے مولا کریم اے اللہ اے اللہ ان اس کام کو جو کلا رہے ہیں اے مولا کریم اپنے پیسوں سے کلا رہے ہیں اپنا آپ کے لوگوں کو ان سے محبت کرنے والا بنا دے اے اللہ کے دلوں میں محبت پیدا فرما دے جتنے بھی دل الحمدللہ